अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फयाज़ महमूद और आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। अडयाला जेल से बड़ी खबर आ रही है जी इस वक्त आज, क्योंकि आपको मालूम है इद्दत में निकाह केस की समाअत थी, लेकिन पहली बार आज इमरान खान, बुशरा बीबी और खावर मानेका का आमना सामना हुआ और वही हुआ जिसका खदशा था। बिल्कुल आप दुरुस्त समझे, आज अडयाला जेल में झगड़ा हो गया। बहुत जो है घमसान का ये रन पड़ा, जिसमें बहुत ज़्यादा एक दूसरे के ऊपर जो है वो यहाँ तक बात मुक्कों तक जा पहुँची। क्या हुआ था आज की अदालती कार्रवाई, क्योंकि बड़ी तवील दौरानिए की अदालती कार्रवाई थी। इससे कबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आपको पता है कि स्टे ऑर्डर चल रहा था, हुक्म इम्तना होने की वजह से अदालती कार्रवाई रुकी हुई थी और गुज़श्ता 3 दिन इमरान खान के लिए बड़े अहम साबित हुए हैं। पहले साइफर केस में उनको सज़ा सुनाई गई, उसके बाद तोशा खाना केस में उन्हें और बुशरा बीबी को भी सज़ा सुना दी गई। बल्कि इमरान खान ने इंकशाफ भी किया है कि जब रात को उन्होंने बुशरा बीबी के लिए कुछ भिजवाया तो आगे से क्या जवाब आया, उस पर भी हम बात करेंगे। उसके अलावा जो आज जो कुछ हुआ है, पहली दफ़ा ये मीडिया के सामने सारी चीज़ें आ गई हैं और इसमें जो चीज़ें सामने आई हैं वो आपके मैं सामने एक एक करके रख देता हूँ। इद्दत में निकाह केस था जी। सीनियर सिविल जज कुदरतुल्लाह आज एक बार फिर अडयाला जेल पहुँचे और तकरीबन ये 10 साढ़े 10 घंटे दुरानिए पर मुश्तमिल आज की अदालती कार्रवाई थी, जो तवील साबित हुई। सबसे पहले तो अदालती कार्रवाई आपके सामने मैं रख देता हूं और उसके बाद हम अपनी बात को आगे बढ़ाएंगे और चीज़ें जो है सामने रखेंगे कि झगड़ा कैसे शुरू हुआ। सबसे पहले तो जो है इद्दत में जो निकाह केस है उसकी जो समाअत है वो मुलतवी कर दी गई है और तकरीबन 10.5 घंटे तक ये समाअत जारी रही। सीनियर सिविल जज कुदरतुल्लाह ने इस केस की समाअत की है और इसके अलावा इस्तगासा के जो 3 गवाहान हैं, खावर मानेका ये साबिक जो हैं उनके खावंद हैं, उसके अलावा ओन चौधरी और मुफ्ती सईद के बयान कलमबंद कर लिए गए हैं। इमरान खान और बुशरा बीबी के वकील उस्मान गिल ने 2 गवाहों पर अपनी जरा यानी कि क्रॉस एग्जामिन भी मुकम्मल कर लिया है। शिकायत कुनंदा और गवाह खावर मानिका के बयानात पर 5.5 घंटे तवील दौरानिए की जरा जारी रही। उसके अलावा ओन चौधरी पर भी जरा मुकम्मल कर ली गई है। उसके अलावा खावर मानिका के मुलाजिम लतीफ़ का बयान सुबह कलम बंद किया जाएगा। मतलब जब मैं बात कर रहा हूँ तो कल जुमे को उनका भी बयान कलम बंद किया जाएगा और वो एक बड़ा अहम बयान है। समाअत कल तक मुलतवी कर दी गई है। उसके अलावा बानी जो चेयरमैन PTI हैं इमरान खान और बुशरा बीबी को आज अदालत में पेश किया गया। बुशरा बीबी को बनी गाला से स्पेशल जो है सिक्योरिटी में अडयाला जेल पहुंचाया गया था। अब आ जाए जी इद्दत में जो निकाह केस की शिकायत कुनंदा हैं खावर मानिका, उन्होंने मीडिया के साथ गुफ्तगू भी की है। वो क्या गुफ्तगू थी वो सबसे पहले आपके सामने रखते हैं और उसके बाद इस केस की जो बाकी बातें हैं वो एक एक करके हम सब आपके सामने रखते जाते हैं। सबसे पहले तो जी उन्होंने इमरान खान को मुर्दे इल्ज़ाम ठहराया है, जिसमें वो ये कहते हैं कि मेरा हंसता बसता घर इमरान खान ने बर्बाद कर दिया है। वो ये कहते हैं कि मेरा एक बेटा जहनी दबाव का शिकार है और वो रिहेबिलिटेशन सेंटर में दाखिल है और इमरान खान, फराह गोगी और बुशरा बीबी की बहन मरियम के जो ज़रिए हमारे घर में दाखिल हुआ। ये उन्होंने बताया कि इमरान खान कैसे उनके घर पहुंचे। उन्होंने ये बताया कि वो फराह गोगी और बुशरा बीबी की जो बहन है मरियम, उनके ज़रिए हमारे घर आया और उसके बाद उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया है कि दोनों के दरमियान जो 2014 के धरने से ही ये जो ताल्लुकात हैं वो शुरू हो गए थे। ये उन्होंने एक बड़ा ही घनौना किस्म का अपनी वाइफ के ऊपर इल्ज़ाम आयद कर दिया जो उनकी साबका अहलिया है। उसके बाद वो ये कहते हैं कि इमरान खान एक शैतान शख्स है। मैं ये वर्ड यूज़ करना नहीं चाहता था, आई एम रियली सॉरी, लेकिन उन्होंने क्योंकि बोला है तो उन्होंने ये वर्ड बहरहाल यूज़ किया है। मैं नहीं करना चाहता था, मैं इंतहाई माजरत ख्वाह हूँ, क्योंकि ये वो केस है जिस पे मैं पहले दिन से ही बड़ी एहतियात के साथ रिपोर्टिंग कर रहा हूँ। जब हम खुद रिपोर्ट करते हैं तो बड़ी मुश्किल होती है अल्फाज, क्योंकि इसमें कुछ अल्फाज तो हम जो है वो सेंसर कर लेते हैं, लेकिन ऐसे अल्फाज हैं कि क्या करें, समटाइम वो अल्फाज हमारे मुंह से निकल जाते हैं, तो इसके लिए मैं बड़ी माजरत ख्वाह हूँ। उस पर उन्होंने कहा कि सबसे पहले तो वो बतौर मुरीद हमारे घर पे आए और उन्होंने कहा जी मैंने दम करवाने आया हूँ और उन्होंने ये भी बताया कि मैं बेबस था, खामोश रहा बच्चों की वजह से, लेकिन अब मैंने आवाज़ उठाई है। लोगों को समझना चाहिए कि मेरा हंसता बसता घर तबाह हुआ है और उन्होंने कहा कि इमरान खान के दौरे हुकूमत में मैंने कोई फ़ायदा नहीं लिया है। फराह गोगी और बुशरा बीबी ने सारा सूबा पंजाब संभाल रखा था। ये खावर मानिका ने एक और इल्ज़ाम आयद किया है। ये वही बातें हैं जो
زبان زد عام رہتی ہیں کہ جب حکومت تھی بزدار کی تو اس وقت اس صوبے کو جو کنٹرول کر رہے تھے وہ بشرا بی بی اور فرح گوگی تھیں۔ تو آج ایک بار پھر خاور مانیکا نے بھی ان الزامات کو دہرایا ہے، اور جو لطیف ہے ان کا ملازم، انہوں نے کہا کہ یہ طویل عرصے سے میرے ساتھ ہے، اور ایسا نہیں ہے کہ کیس جو ہے سے پہلے میں نے ملازم رکھا۔ اور خاور مانیکا انہوں نے کہا جی اپنے بچوں کے ساتھ جو ہے واٹس ایپ میسج کا پرنٹ نمائندوں کو دکھاتے ہوئے آپ دیدہ بھی ہو گئے۔ خاور مانیکا نے جی جو نمائندگان تھے میڈیا کے وہاں پر موجود جیل میں، ان کو جو وہ دکھائے ہیں پرنٹس دکھائے ہیں میڈیا نمائندگان کو، تو جب وہ دکھا رہے تھے واٹس ایپ میسیجز کے پرنٹس تو اس وقت وہ آپ دیدہ بھی ہو گئے اور انہوں نے وہاں پر رونا شروع کر دیا۔ یہ بڑی اہم نوعیت کی سماعت تھی۔ اسی دوران جو ہے عدت کے نکاح کیس میں سماعت کے دوران جھگڑا بھی ہو گیا۔ دوران سماعت عمران خان، بشرا بی بی اور خاور مانیکا کے مابین جھگڑا ہوا۔ بشرا بی بی کے جو وکیل ہیں ان کا بھی دوران اجرا خاور مانیکا کے ساتھ جو ہے وہ جھگڑا ہوا، بلکہ انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ میں تمہیں، بلکہ انہوں نے انہیں مکہ مارنے کی کوشش بھی کی۔ یہ وہاں جو موجود ہمارے دوست تھے وہاں سب وہ رپورٹ کر رہے ہیں۔ پھر خاور مانیکا نے کہا کہ میں تمہیں جو ہے وہ اٹھا کر باہر پھینک دوں گا۔ پھر انہوں نے یہ خاور مانیکا کو یہ تو انہوں نے کہا جی میں تمہیں جو ہے اٹھا کر باہر پھینکوں گا۔ پھر جو ہے عمران خان نے کہا کہ میں اور بشرا بی بی قرآن پاک پر حلف دینے کے لیے تیار ہیں، خاور مانیکا بھی سے بھی حلف لیا جائے۔ یہ انہوں نے عمران خان نے جج جو ہے قدرت اللہ ان سے مکالمہ کیا، اور جس کے بعد جو ہے عمران خان نے عدالت کو بتایا کہ بشرا بی بی کو نکاح کے دن دیکھا ہے، قرآن لائیں، میں حلف اٹھانے کو تیار ہوں۔ یہ آج عمران خان نے بڑے واضح الفاظ میں کہا، جس پر خاور مانیکا سامنے آئے اور انہوں نے کہا کہ تم جھوٹ بول رہے ہو، خدا سے ڈرو، میرا گھر برباد کیا ہے تم نے، اور یہ تم اور تو کر کے وہاں پر آج باتیں ہوتی رہی ہیں۔ مین وائل جو ہے میں نے بتایا کہ ان کے جو ہے خاور مانیکا کو مکہ مارنے کی بھی کوشش کی گئی آج۔ اور اس کے علاوہ جی عمران خان نے جو ہے جس کے بعد عمران خان نے عدالت سے قرآن پاک پر حلف لینے کی ضد بھی کی۔ بار بار انہوں نے کہا کہ آپ قرآن پاک پر حلف لیں، میں حلف لینے کو تیار ہوں۔ اور جس کے بعد عدالت نے عمران خان سے کہا کہ حلف لینے کے بعد پھر آپ کا حق جرا ختم ہو جائے گا، یہ آپ بات یاد رکھیے۔ اور عدالت نے آرڈر لکھوایا قرآن پاک پر حلف لینے کے بعد ملزمان کا حق جرا ختم ہوگا۔ پھر عمران خان حلف لینے سے مکر گئے اور کہا کہ یہ حلف بھی لیں گے اور جرا بھی ہوگی۔ یہ انہوں نے کہا، پہلے وہ کہہ رہے تھے آپ حلف لیں، لیکن بعد میں انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے پھر ہم حلف بھی لیں گے اور جرا بھی کریں گے۔ جس کے بعد عمران خان نے جس پر عدالت نے کہا کہ آپ حلف نہیں لے سکتے، آپ نے گواہ سے حلف لینے کی آفر کی ہے، اور عمران خان کے وکلاء نے عدالتی آرڈر سے یہ بات جو ہے وڈرا کروا دی، اور یوں یہ معاملہ ختم ہو گیا۔ اب کل تک کے لیے یہ سماعت ملتوی ہوئی ہے۔ کل اب اس میں جو ہے ملازم لطیف کا بیان قلم بند ہوگا۔ یہ وہی ملازم ہے جن کو آئی وٹنس بنایا گیا ہے، اور جنہوں نے پہلے بھی الزامات عائد کیے تھے کہ انہوں نے ان کو جو ہے وہ قابل اعتراض حالت میں دیکھا تھا۔ تو یہ بڑا وہ کہتے ہیں پاکستان کی تاریخ کا ایک اور وہ کیس ہے جس پہ عام طور پہ اس نوعیت کے کیسز جو ہیں وہ رپورٹ نہیں ہوتے، لیکن اب کیونکہ یہ کیس رپورٹ ہو رہا ہے، چیزیں سامنے آ رہی ہیں، تو ہم بھی آپ کے ساتھ بڑے انتہائی احتیاط سے کر رہے ہیں۔ آج بشرا بی بی نے بھی پہلی بار جو ہے میڈیا سے گفتگو کی ہے، اور انہوں نے کہا کہ انسان خود گرفتاری کے لیے جیل آ گیا اور کیا ہو سکتا ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ میرے گھر کو سب جیل بنا دیا گیا، وہ کوئی ہوٹل تو نہیں، ہم بزدل نہیں، سچے لوگ ہیں اور زندگی میں غلط کام نہیں کیا، ہمارا ایمان مضبوط ہے اور ایمان کی وجہ سے ہم یہاں کھڑے ہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ مجھے بتایا گیا کہ مجھے سملی ریسٹ ہاؤس لے کر جا رہے ہیں مذاکرات کے لیے، میری طرف بہت سے لوگ بھیجے گئے، یہاں پہنچتی تو بھول جاتی تھی خان صاحب کو کیا پیغام دینا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مجھے لگ رہا ہے کہ یہ سب مجھے ذلیل کرنے کی پلاننگ ہے، مجھ سے رابطے کے لیے حلف لیے گئے، کہا زندگی موت کی بات ہے، قرآن پر ہاتھ نہیں رکھتی، مجھ سے انڈائریکٹ رابطے کیے گئے، کمزور عورت نہیں ہوں، اپنی شرمندگی چھپانے کے لیے انہوں نے کہا کہ مجھ پر جھوٹا الزام لگایا گیا، عمران خان کو خراب اور پارٹی کو ڈیمورلائزڈ کرنے کے لیے یہ سب کیا گیا ہے، اور اگر مجھ سے ڈیل کے تحت بنی گالا بھیجا گیا تو ڈیل کینسل کر لیں، مجھے جیل رکھ لیں۔ قرآن پاک میں منافق اور شیطان سے اللہ نے نفرت فرمائی ہے، اور انہوں نے کہا کہ نیکی دہاڑی اور پردے میں نہیں ہے، اور یہ انہوں نے باتیں کی۔ اس کے علاوہ جی عمران خان بھی بولے ہیں، انہوں نے بتایا ہے کہ مجھے اب بھی پتہ چلا ہے کہ بشرا بی بی کو رات بنی گالا میں
جو ہے منتقل کیا گیا ہے۔ رات کو ان کو جب کمبل بھیجا تھا تو میں نے تو رات کو ان کو کمبل بھجوایا تھا، پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہم نے گھر جانے کے لیے نہ کسی کو درخواست دی ہے، نہ ہی کوئی رعایت مانگی ہے، اور باقی پھر انہوں نے وہی الزامات عائد کیے ہیں۔ کل اس پہ جی سماعت ہوگی، کل دیکھتے ہیں، اس پہ آپ کو رپورٹ کریں گے۔